ایم پی اے شہناز انصاری قتل کیس، نوشہرہ فیروز سے دو ملزمان گرفتار، آئی جی سندھ کے انصاف کی فراہمی یقینی بنانے کا عزم۔ حیدرآباد میں موٹر سائیکل سوار ٹرین کی زد میں آ کر جاں بحق، دادو میں رکشا ٹرین کی ٹکر سے تباہ ڈرائیور گرفتار۔ پتنگ بازی کا شاپ مہنگا پڑ گیا، اوکاڑا میں بچہ بجلی کی تاروں سے ٹکرا کر جھلس گیا، تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل۔ عوام کے لیے ریلیف، پیٹرولی مصنوعات کی قیمتوں میں 7.5 روپے کمی، پیٹرول 5 روپے لیٹر سستا ہو گیا۔ گھر گلی محلہ یاہو ایوان، عدم برداشت کا بڑھتا رجحان، نصاب میں نفسیات کا مضمون شامل کرنے کی تجاویز سامنے آ گئے۔ فیصل آباد میں تجاوزات کی بھرمار، مافیا کے سامنے انتظامیہ بے بس، شہری باثر سیاسی شخصیات کے خلاف سراپا احتجاج۔ وادی نیلم کی گریس ویلی سمیت کئی علاقوں کی رابطہ سڑکیں 3 ماہ سے بند، متاثرین کی بحالی کا مطالبہ۔ خانقاہ ڈوگرہ اور بنکیرہ کی رابطہ سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، آمد و رفت دشوار، اہل علاقہ پریشان، اصلاح و احوال کا مطالبہ۔ لیہ میں بارش نے میونسپل کمیٹی کی کارکردگی کا پول کھول دیا، سڑکیں تالاب میں تبدیل، اہل علاقہ کو مشکلات۔ شہری دفاع کا عالمی دن، مظفرآباد اور لوترا کی عوام میں شعور اجاگر کرنے کے لیے واک کا انعقاد کیا گیا۔ بٹگرام میں ڈسٹرکٹ سپورٹ کلب کے زیر اہتمام کھیلوں کے مقابلوں کا انعقاد، کھلاڑیوں نے صلاحیتوں کے جوہر دکھائے۔ اور بنوں کی ثقافتی ڈش پینڈا، ذائقے میں لذت کا حسین امتزاج، کھانے والوں کے لیے ہاتھ روکنا مشکل ہو جاتا ہے۔